बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले और देखने वाले, दुनिया में किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दर्शकों को और तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। फ्रेंड्स, अगर हम पूरी दुनिया की बात करें, ख़ास तौर पर उन ममालिक की जो पाई नेटवर्क पर मुख्तलिफ़ शोबाजात पर बड़ी तेज़ी से वर्किंग कर रहे हैं, उनमें हम 3 नाम सर फहरिस्त देखते हैं। सबसे पहले हम नाम देखते हैं इंडिया का, जिसके सबसे ज़्यादा फॉलोवर्स हैं पाई नेटवर्क के हवाले से, और फिर बात करते हैं इंडोनेशिया की। इंडोनेशिया वो मुल्क है जहाँ पर माइनिंग के हवाले से सबसे ज़्यादा माइनिंग की जाती है और वो फ़ौरन माइनिंग के हवाले से वर्किंग करना शुरू कर देते हैं। और फिर बात करते हैं नोट के हवाले से। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो नोट है, नोट का जो यूज़ किया जा रहा है वो चाइना में किया जा रहा है, और 5,23,704 जो एक्टिवेट नोड हैं, उनमें अब तक 36,371 नोड्स जो हैं यूज़ हो चुके हैं, जहां चाइना पहले नंबर पे है जिसने 22,066 नोड्स यूज़ किए हैं। वियतनाम दूसरे नंबर पर आता है जिसने 3,535 नोट्स का इस्तेमाल किया, और साउथ कोरिया जिसका नंबर है तीसरा, 3,403 नोट्स के साथ तीसरे नंबर पर है। और अब हम बात करते हैं यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की। वहाँ पर 1,729 नोट्स का इस्तेमाल किया गया है। ताइवान है, जर्मनी है, जापान, मलेशिया, कनाडा, हांगकांग, यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, क्रोएशिया, ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, स्पेन, रोमानिया, इटली, सिंगापुर और बल्गारिया। आप इनकी तमाम जो है नोट्स के हवाले से देख सकते हैं तादाद। तो फ्रेंड्स, नोट्स का मकसद आपको पता है, चाहे वो स्टीलर कॉन्सेंसस और ये चेन लिंक्स जो बनाई गई है इसी मकसद के लिए। असल में नोट्स का मकसद यही होता है कि जो कॉन्सेंस है, जो इत्तेफाक़ी राय है, जो हमारा और आपका इत्तेफाक़ी राय है, जो पायनियर की जो कॉन्सेंसस वैल्यू है, प्राइस है $3,14,159, उसके ऊपर इत्तेफाक़ी राय को ये नोड और सुपर नोड एक दूसरे को मुतारिक करते हैं, एक दूसरे को ट्रांसफ़र करते हैं, और फिर कॉन्सेंसस वैल्यू को जो है प्रमोट करते हैं, उसको एक्टिवेट करते हैं। यही वजह है कि कॉन्सेंसस वैल्यू और ये नोट्स का जो है चोली दामन का साथ है, और दुनिया के दीगर कंट्रीज़ इस नोट को इस्तेमाल कर रहे हैं। परचेजिंग के हवाले से, बाई और सेल के हवाले से लेन देन हो रहा है पूरी दुनिया में। इंडोनेशिया की बात करें तो वहाँ बड़ा काम हो रहा है परचेजिंग के हवाले से, लेन देन के हवाले से, और वहाँ के मकामी बैंक तो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हैं और इस सिलसिले में बहुत भरपूर ताउन कर रहे हैं ताकि वहाँ के पायनियर्स जो हैं मुख्तलिफ़ अशिया से मुस्तफ़ीज़ हो सकें। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन नोट्स के हवाले से। लेकिन अक्सर यह होता है कि ज़रूरी नहीं है कि आप नोट्स हो तो आप परचेज़ कर सकते हैं, लेकिन ये इसलिए होता है कि जो कॉन्सेंसस बिल्ड किया जा रहा है तो वहाँ नोट्स का इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो आप KYC प्लस वेरिफिकेशन और पाई ब्राउज़र और वहाँ की जो यूटिलिटीज़ है उसको यूज़ करके बाय एंड सेल कर सकते हैं, कोई मसले मसाइल नहीं होंगे। और ये इन्फॉर्मेशन देने का मकसद सिर्फ ये था कि आप पाई नेटवर्क की जो एफिशिएंसी है, कारकर्दगी, उससे बंधे रहें। दोस्तों, एक और न्यूज़ आपको देते चलें। आपको हमने पिछली वीडियो में बताया था कि कनाडा टोरंटो में जो कॉन्सेंसस कॉन्फ्रेंस हो रही है उसका इनेकाद हो रहा है। वहाँ डॉक्टर निकोलस कोकोलस सर को जब खिताब की दावत दी गई तो आप जानते हैं कि क्रिप्टो करेंसी की जो टर्मिनोलॉजी होती है, जो टोकोनॉमिक्स के हवाले से गुफ्तगू की जाती है, बहुत कम लोगों को समझ में आती है। जो इस फील्ड के माहिर होते हैं या जो उस पर वर्किंग कर रहे होते हैं वो इन बातों को समझते हैं, और उनके लिए बड़ी मुश्किलात पेश आ रही थी। वो शरीक हुए थे क्योंकि न्यू वर्ल्ड और जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है उसके तहत हम
پوری دنیا کو کرپٹو کرنسی کی جانب آنا پڑے گا. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سمجھنے کی کوشش کی. جہاں ڈاکٹر نکولس نے پائی نیٹ ورک کے حوالے سے گفتگو کی اور خاص طور پر بینکنگ سسٹم کے حوالے سے گفتگو کی اور کہا کہ بینک میں جو رقم موجود ہوتی ہے اربوں ڈالر جو ہے رکھے ہوئے ہوتے ہیں جن کا کوئی یوز نہیں ہوتا، ان کا یوز ہونا چاہیے، کیونکہ اگر اتنی بڑی سرمایہ کاری بینک میں پڑی رہے، ریزرو رہے اور وہ حرکت میں نہ آئے تو ترقی رک جاتی ہے. اور اس کا واحد حل انہوں نے یہ بتایا کہ کرپٹو کرنسی اس کا واحد حل ہے جہاں پر ہر وقت یہ گردش میں رہتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ پائی نیٹ ورک اٹ از اونلی فار بینکنگ سسٹم. تو انہوں نے بتایا کہ پائی نیٹ ورک جو ہے اس سسٹم کے لیے سب سے اچھی چیز ہے. تو انہوں نے یہی بات پائی نیٹ ورک کے حوالے سے کہی ہے کہ صرف اگر کوئی کرپٹو کرنسی ہے تو وہ پائی نیٹ ورک ہے جو اس بینکنگ سسٹم کی جگہ لے سکتی ہے، اس کو متحرک کر سکتی ہے. تو یہ بہت بڑی نیوز ہے اس جانب جس کا ہم اشارہ کرتے ہیں. 3,14,159 ڈالر یہ پہلا قدم نہیں بلکہ کئی قدم آگے بڑھ چکی ہے. اور جب میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ جس دن بینکنگ سسٹم اپنے دروازے کھول دے گا پائی نیٹ ورک کے لیے، اسی دن آپ کی جو ویلیو ہے آپ کے سامنے جلدی سے آ جائے گی، دیر بدیر ہو سکتی ہے. اب آپ کو ایک اور بڑی زبردست نیوز دیتے چلیں جسے سن کر آپ بڑے حیران ہوں گے، اس نیوز کو بھی دیکھ لیتے ہیں. تو یہ وہ ہے نیوز جسے ہم مسٹیریس نیوز کہہ سکتے ہیں، جس نے سب کو حیران کر دیا ہے. یعنی ایسی رازدارانہ والیٹ جس کے بارے میں ابھی کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا. پڑھ لیتے ہیں. دس مسٹیریس والیٹ جسٹ اسنوپ اپ 7.51 ملین اسپائک فرام OKX اگین. یعنی 7.51 ملین پائی پرچیز کی گئی ہے، خریدی گئی ہے OKX والیٹ سے. اب اس کے متعلق یہ چیمیں گوئیاں ہو رہی ہیں، باتیں ہو رہی ہیں، گفتگو ہو رہی ہے. وہ از دس لیجنڈ، کون ہے یہ لیجنڈ؟ این انسٹیٹیوشن، کوئی ادارہ ہے، کوئی بینک ہے، کوئی مالیاتی کارپوریشن ہے، یا پھر اے اسمارٹ انڈیویجول، کوئی انفرادی شخص ہے، ذہین شخص ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ آج جو خریدی گئی پائی ہے وہ فیوچر کے اندر وہ اس کو نہ صرف ملینرز بلکہ بلینرز بنا سکتی ہے. تو اس نے یہ تمام چیزیں اسٹیک کی ہیں. اور یہ کون ہو سکتا ہے دوستو؟ یہ نہیں جانتے. یا پھر آخر میں ایک سوال کیا گیا ہے، کیا یہ خود پائی کو ٹیم تو نہیں ہے؟ اور پھر وہ آگے کہتے ہیں جو بھی ہے جس کو ہم نہیں جانتے یا جانتے ہیں، ہم صرف یہ جانتے ہیں کہ یہ کوئی جس نے یہ اسٹیک کی ہے کوئی پاگل ہے. لازمات ہے، جو جنون ہوتا ہے، جو کریزی پن ہوتا ہے وہی انسان کو کامیاب کرتا ہے. اور جو لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں، کوئی کام کرنے سے ڈرتے ہیں، وہ کبھی آگے نہیں بڑھتے. تو یہ کریزی شخص واقعی قابل مبارکباد ہے جس نے سب کو حیران کر دیا. کون ہے یہ مسٹیریس شخص؟ یہ بعد میں پتہ چلے گا، لیکن ہم پہلے دیکھ لیتے ہیں کیا صورتحال ہے. یہ دیکھیں، سورس اکاؤنٹ آپ کے سامنے OKX کا ہے. آپریشن جو کیا گیا ہے، وڈراول دیا ہوا ہے، پتہ دیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اماؤنٹ بھی دی گئی ہے 75,11,280.4 پائی کی جو ٹرانزیکشن ہوئی ہے، ریسیو کی گئی ہے. کہاں سے؟ OKX سے پرچیز کر کے ریسیو کی گئی ہے. دیکھیے دوستو، آپ کے سامنے اکاؤنٹ نمبر دیا ہوا ہے، پیمنٹ دی ہوئی ہے، ٹائم دیا گیا ہے 4 گھنٹے پہلے. 75,11,280.4 پائی پرچیز کی گئی ہے. اس کے بعد آپ ایک دن پہلے دیکھ لیتے ہیں، 1,31,76,248 پائی پرچیز کی گئی. اور دوسرے دن دیکھ سکتے ہیں آپ 1,35,52,903 پائی پرچیز کی گئی ہے. تو فرینڈز، کون ہے یہ شخص؟ کون سا ہے ادارہ جو اتنی بڑی تعداد میں کروڑوں ڈالر کی پائی خرید رہا ہے، جس سے آپ دیکھ سکتے ہیں کرپٹو کرنسی کی دنیا میں بڑا ایک
چڑھاؤ آئے گا، پمپ آئے گا، جس کی وجہ سے پائی کی پرائس اوپر جائے گی. لیکن دوستو یہ لوگوں کے لیے بہت اچھی نیوز ہے جو ایکسچینجز پر کام کرتے ہیں. لیکن یہ دوسرے حوالے سے ہم بات کریں تو ہمارے لیے خوش آئند بات یہ ہے کہ جو ہم جی سی وی ویلیو کی بات کرتے ہیں یہ اس کی جانب مزید اسٹیپ بڑھ رہے ہیں، اور کرپٹو کرنسی کی دنیا میں ایسے لوگ موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں، جن کو یہ معلوم ہے، یا وہ اس میں وہ لوگ شامل ہیں جن کو پتہ ہے کہ پائی اپنے وقت کی سب سے بڑی کرپٹو کرنسی ہوگی، جسے یوٹیلیٹیز کے لیے اور خاص طور پر ڈیجیٹل کرنسی کے طور پر پوری دنیا میں متعارف کرایا جائے گا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ واقعی ایک مسٹیریس نیوز ہے تمام پائنیئرز کے لیے کہ ہم اس کا نام نہیں جانتے، لیکن اس نے کروڑوں کی تعداد میں پائی کو پرچیز کیا ہے.